بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم صحیح مسلم کی ایک مفصل روایت کا مطالعہ کر رہے ہیں جس کا رقم 12 ہے. اس کا کچھ حصہ ہم نے پڑھ لیا. یہ بات واضح کی جا چکی ہے، ایک شخص نے آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ سوالات کیے ہیں. صحابہ کی مجلس میں آیا ہے، لوگوں کے سامنے آیا ہے. لوگ البتہ اپنے تعجب کا اظہار کر رہے ہیں کہ یہاں کا لگتا نہیں ہے، باہر سے آیا ہے تو سفر کے کوئی آثار نہیں ہے، تو آخر یہ کون شخص ہے؟ پھر اس نے سوال پوچھے ہیں اور سوال پوچھنے کے بعد خود ہی تصدیق بھی کی ہے. یعنی جب آپ نے جواب دیا تو اس نے یہ کہا ہے کہ آپ نے صحیح فرمایا، یہی جواب ہے اس سوال کا، بالکل درست جواب دیا. گویا پوچھنے کا کوئی مقصد ہے جو آخر میں جا کے واضح ہو جائے گا. اس میں پہلا سوال یہ پوچھا گیا تھا کہ اسلام کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا. اس پر تبصرہ یہ تھا کہ عمر کہتے ہیں کہ اس پر ہمیں تعجب ہوا کہ خود ہی پوچھتا اور خود ہی تصدیق کرتا ہے. یعنی یہی اسلوب ہے جو لوگوں کی توجہ کا باعث بن گیا. اس کے بعد اس نے ایمان کے بارے میں سوال کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہی پانچ ایمانیات بیان کر دیے. میں اس کے بارے میں وضاحت کر چکا ہوں کہ یہی ایمانیات ہر مسلمان کو انہی کے بارے میں متنبع رہنا چاہیے. ان ایمانیات کے تقاضے کیا ہیں، اس میں کیا کیا چیزیں ہیں جو ملحوظ رکھنی چاہیے، وہ زیر بحث رہیں گے. اس کا تعلق علم سے ہے. یعنی جو لوگ تعلیم دیتے ہیں، علماء ہوں فضلاء ہوں، وہ لوگوں کو بتائیں. خود قرآن مجید ایمانیات کے تقاضوں ہی کو بیان کرتا ہے. اللہ کو مانتے ہو تو یہ چیزیں بھی تمہیں ماننی چاہیے، اللہ کے رسولوں کو مانتے ہو تو پھر ان کی اطاعت ہونی چاہیے، ان کی اتباع ہونی چاہیے، آخرت کو مانتے ہو تو پھر دنیا کی زندگی کو اصل سمجھ کر تو بسر نہیں کر سکتے. یعنی یہ تقاضے ہیں جتنے بھی ہیں، یہ سب بیان ہوں گے. لیکن یہ بیان ہوں گے، ان کو ایمانیات کی فہرست نہیں بنایا جائے گا. ان تقاضوں کے سمجھنے میں، ان کو بیان کرنے میں بہت سی چیزوں میں اختلافات ہو سکتے ہیں. ایک آدمی ایک طریقے سمجھتا ہے، دوسرا دوسرے طریقے سمجھتا ہے، یا خود رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تقاضا بیان کر دیا ہے. اور اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بعض اوقات کوئی چیز جب غلط فہمی کا باعث بن رہی ہوتی ہے تو ہم عطف الخاص علی العام کے طریقے پر، یعنی ایک عام بات بیان کر کے اس کے کسی تقاضے کو یا کسی خاص پہلو کو بھی ساتھ ہی ذکر کر دیتے ہیں. تو یہاں جس چیز کو بیان فرمایا ہے وہ ہے اور تقدیر کے خیر و شر کو بھی، یعنی یہ بات ساتھ واضح کی ہے. اس پر میں لکھا ہے، یعنی اس بات کو، تقدیر کے خیر و شر سے کیا مراد ہے، یعنی اس بات کو کہ جو بھلائی یا برائی بھی انسان کو پہنچتی ہے، قرآن مجید میں یہ جو قدر کا لفظ ہے یہ اس کے لیے استعمال ہوتا ہے. دنیا میں انسان کو نعمتیں ملتی ہیں، دنیا میں انسان کے ساتھ اللہ تعالیٰ عنایت فرماتے ہیں، دنیا میں مصیبتیں بھی آتی ہیں، تکلیفیں بھی آتی ہیں، کبھی مال میں کمی، کبھی جان کے لالے پڑ جاتے ہیں، کبھی زندگی کے بہت سے حقائق خود انسان کے لیے ایک بڑا امتحان بن جاتے ہیں. تو یہ سب چیزیں جو آتی ہیں یہ بری بھی ہوتی ہیں، بھلی بھی ہوتی ہیں. تو یہاں برائی اور بھلائی سے مراد اخلاقی برائی یا بھلائی نہیں ہے. یعنی تقدیر کے خیر و شر کا مطلب ہے وہ چیزیں جو ہماری زندگی میں پیش آتی ہیں، وہ اگر کوئی مصیبت ہے، کوئی تکلیف ہے تو عربی زبان میں اس کو شر کہتے ہیں، اور اگر اس میں کوئی نعمت ہے، عنایت ہے تو اس کو خیر کہتے ہیں. تو خیر و شر سے مراد یہاں یہ ہے. یعنی اس بات کو کہ جو بھلائی یا برائی بھی انسان کو پہنچتی ہے اللہ کے اذن سے پہنچتی ہے. اللہ پر ایمان کا یہ تقاضا بھی حضور نے اس موقع پر بیان کیا. دنیا میں اسباب کا کارخانہ ہے، علت و معلول بھی اپنا کام کر رہے ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ قوانین ہیں، ان قوانین کے تحت اس کائنات کا نظم چل رہا ہے. یہ ساری چیزیں اپنی جگہ درست ہیں، لیکن یہ اذن الہی پر کھڑی ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ کام کرنے کا موقع دے رکھا ہے، کرتی رہیں گی. وہ جس وقت چاہے ان کو اس کام سے روک دے، جب چاہے اس میں مداخلت کرے. تو یہ پیغمبروں نے آ کے بتایا ہے. یعنی عام مشاہدہ تو یہی بتاتا ہے کہ پانی کے بہنے کا ایک خاص طریقہ ہے، وہ ایسے ہی بہے گا،
اسی طرح سے گھروں کے کھڑے ہونے کے لیے یہ یہ اسباب چاہیے، وہ اسی طرح کھڑے ہوں گے، لیکن پیغمبر آ کر یہ بتاتے ہیں کہ وہ چیزیں جو قانون کے مطابق ہو رہی ہیں، جو علت و معلول کے رشتوں میں بندھی ہوئی ہیں، جو بظاہر خودکار نظر آ رہی ہیں، وہ اللہ کے اذن ہی سے خودکار ہیں، ورنہ اس کائنات کا پروردگار عرش پر بیٹھا ہوا ہے، یعنی یہ نہیں ہے کہ وہ اس سے بے تعلق ہو گیا ہے، جب چاہے مداخلت کرتا ہے، جب چاہے کسی چیز کو دوسری طرح کام کرنے کے لیے کہہ دیتا ہے، یعنی اس بات کو کہ جو بلائی یا برائی بھی انسان کو پہنچتی ہے اللہ کے اذن سے پہنچتی ہے، یہ ایمان باللہ کی فرع ہے، یعنی اللہ کو ماننے کا ایک لازمی تقاضا ہے، اسے خاص طور پر اس لیے نمایاں کیا ہے، یعنی کیوں رسول اللہ نے یہاں اس کو بیان کیا، باقی چیزوں کے تقاضے نہیں بیان کیے، اسے خاص طور پر اس لیے نمایاں کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہمارے تعلق کے تمام باطنی مظاہر، مثلاً ذکر، شکر، تقوی، اخلاص، توکل، تفویض اور تسلیم و رضا اس سے پیدا ہوتے ہیں، یعنی جب عبادات کا ظاہری عبادات کا ذکر ہوتا ہے تو ہم بیان کرتے ہیں نا کہ یہ عبادات نماز ہے، روزہ ہے، حج و عمرہ ہے، زکوٰۃ ہے، اعتکاف ہے، یہی بیان کرتے ہیں، یہ ظاہری عبادات ہیں، باطنی عبادات کیا ہیں؟ ذکر، شکر، یہ ہمارے باطن کی عبادات ہیں، ہمارے اندر جو اصل انسان ہے وہ یہ عبادت کرتا ہے تو باہر عبادت آتی ہے، یعنی اصلاً عبادت کو یہاں سے باہر آنا چاہیے، تو ذکر، شکر، اسی طرح تقوی، یعنی جب میرے اندر یہ احساس پیدا ہوتا ہے کہ یہاں میرے میلانات تو شیطانی بھی ہوتے ہیں ہر انسان کے، یعنی انسان اگر اپنا جائزہ لے تو وہ جو بات دو لفظوں میں اللہ تعالیٰ نے بیان کر دی ہے کہ فعلہ مہا فجورہا و تقوی، انسان کے اندر جو حدود معین کیے گئے ہیں ان کو لانگ جانے کے لیے زبردست قسم کے داعیات رکھے گئے ہیں، یعنی وہ توڑ دیتا ہے ان حدود کو، کبھی خواہشات سے متاثر ہو کر، کبھی جذبات سے متاثر ہو کر، اور نیکی اور خیر کے کام میں مصروف بھی، یعنی یہ کشش اپنی جگہ کام کرتی رہتی ہے، تو اس میں پھر تقوی اختیار کرے آدمی، یعنی حدود کے اندر رہے، عقل کو باغ دیے رکھے، وہ عقل کے ہاتھ میں باغ رہے گی تو انسان صحیح رہے گا، تو اس کو تقوی کہا جاتا ہے، اخلاص، یعنی اللہ کے ساتھ میرا تعلق ظاہر کا نہیں ہے، میں کسی حکومت کو جس سے مجھے شدید نفرت ہے ظاہر میں مانتا یا اس کے قانون کی پابندی کر سکتا ہوں، اس لیے کہ جان مال آبرو کے لیے خطرہ ہو جائے گا، لیکن اللہ تعالیٰ کی حکومت، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت، تو جب تک باطن کے اندر سے وہ چیز نہیں اٹھے گی کوئی معنی نہیں رکھتی، تو اس کو اخلاص کہا جاتا ہے، توکل، یعنی مجھے اپنی تدبیروں پر بھروسہ اس درجے میں نہ ہو جائے کہ میں یہ کہوں کہ یہ سب تو گویا میرے انگوٹھے کے نیچے ہے، بلکہ اصل بھروسہ اس پروردگار پر رہے، اور جو تدبیر بھی میں کروں وہ اگرچہ قانون کے بالکل مطابق ہو، خدا نے جو فطرت بنائی ہے اس پر مبنی ہو، اپنی طرف سے میں نے کوئی کمی نہ کی ہو، لیکن نتیجے کو ہر حال میں اپنے رب پر چھوڑوں، تو اس کو تفویض کہتے ہیں، اور تسلیم و رضا، یعنی ساری جدوجہد کر لی، ساری کوشش کر لی، اپنا سب کچھ لگا دیا، ضروری تو نہیں ہے کہ اس دنیا میں نتیجہ میری خواہشات کے مطابق نکلے، تو نتیجہ جو پھر اس سب کچھ کے بعد نکل آیا اس کو مان لینا کہ یہی میرے رب نے نتیجہ نکالنا تھا، اسی میں خیر ہوگا، اگر یہ خیر یہاں نہیں ہے تو آگے مجھ کو مل جائے گا، تو یہ تسلیم و رضا ہے۔ اب یہ عبادات ہیں جو میرے پہلے اندر ہوتی ہیں، یعنی باہر کی عبادات کا نام ہے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، اندر کی عبادات کیا ہیں؟ شکر، ذکر، تقوی، اخلاص، توکل، تفویض، تسلیم و رضا، یہ پیدا ہی نہیں ہو سکتے اگر تقدیر کے خیر و شر پر ایمان نہ ہو، ہو نہیں سکتے، تو آدمی تو اپنے پروردگار سے بے تعلق ہو جائے گا اگر اس پہ ایمان نہ رکھتا ہو۔ انسان کی شخصیت میں اللہ پر اس کے ایمان کا حقیقی ظہور اسی حقیقت پر ایمان سے ہوتا ہے، یہ جو حقیقت بیان کی حضور نے کہ تقدیر کے خیر و شر پر ایمان رکھو، یہ ایمان نہ ہو تو جن چیزوں کا ذکر ہوا، یعنی یہ ذکر، شکر، تقوی، ان میں سے کوئی چیز بھی ظہور میں نہیں آ سکتی، اندر عبادت کا دائیہ پیدا ہی نہیں ہو سکتا،
درا حال ہے کہ یہی چیزیں تو ایمان کا جمال و کمال ہے، یعنی ایمان اور چیز کس کا نام ہے؟ کوئی چیز مان کے کہیں رکھ دینے کا نام ہے یا دستاویز میں لکھ دینے کا نام ہے؟ اسی چیز کا نام ایمان ہے، اور اس کا ظہور اس سے ہوتا ہے۔ تو یہ میں نے یہ عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان کا جواب دیتے وقت یہ ایک زائد جملہ کیوں فرمایا اس موقع کے اوپر۔ ہمارا وقت ختم ہو گیا، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔